अस्सलाम वालेकुम। एक शख्स हालात ज़माने से तंग अपनी किस्मत को बदलने के लिए आबाई इलाके से बमा बाल बच्चों के हिजरत कर गया। उसने अपना हुलिया बदला, चाल ढाल और लिबास बदला। दूर के एक गांव के बाहर झोंपड़ी बनाकर बैठ गया और अपने आप को पहुंचा हुआ बुजुर्ग मशहूर करने में कामयाब हो गया। वक्त गुजरने के साथ साथ उसके मुरीदीन में इजाफा होता गया और उसकी माली हालत भी बदलने लगी। पीर साहब गांव में बड़े ठाठ बाट से ज़िंदगी गुजारने लगे। माल मवेशी, नौकर चाकर और ज़मीनों के अलावा पीरी मुरीदी का सिलसिला वसी से वसी तर होता गया। हर वक्त मुरीदीन का तांता बंधा रहता। भारी तहफ़ और नजरानों से पीर साहब की खूब खिदमत की जाती। पीर साहब भी अपने मुरीदीन का ख़ास ख्याल रखा करते थे। उनके दुख दर्द में शरीक होते और दुआओं का ख़ास एहतमाम किया जाता। उनके हल्के मुरीदीन में जहाँ मर्दों की खासी तादाद थी, वहाँ पर औरतें भी ख़ास अक़ीदत रखती थीं। इत्फाक से एक खूबसूरत नौजवान दोशीज़ा पीर साहब पर फ़िदा हो गई। पीर साहब अगरचे पहले से बाल बच्चेदार थे, मगर फराख दिली का मुजाहरा करते हुए उस मुटियार को भी शरीक हयात बनाने का नेक इरादा कर लिया। नेक काम में ताख़ीर कैसी, लिहाजा चंद दिनों बाद धूमधाम से शादी का एहतमाम किया गया। शरीयत के ऐन मुताबिक निकाह और वलीमे का बंदोबस्त किया गया। गांव वालों के अलावा मुरीदीन की एक खासी तादाद इस नेक काम में शरीक हुई। शादी के इख्तिताम पर बाहर से मंगवाई गई अशिया के अखराजात की अदायगी का मरहला आ गया। टेंट, तंबू, बर्तन, खाना पकाने और दीगर खिदमात सर अंजाम देने वालों को रकूमात अदा की गईं। आखिर पर गांव के कमी कमीन भी पीर साहब की खिदमत में आ हाजिर हुए। जो लोग देहाती रस्म व रवाज से वाकफियत रखते हैं, वो इस कैफियत को बेहतर तौर पर समझ सकते हैं। जब नाई लाग लेने आया तो पीर साहब बोले, हाँ दित्तू बता, पैसे लेने हैं या दुआ। अला दित्ता उर्फ दित्तू बेचारा एक भले मांस शख्स था और कई सालों से पीर साहब के साथ वाबस्ता था। साल में एक आध बार फसलों की कटाई या खुशी के मौका पर ही उसे गंदम, पैसा या कोई कपड़ों का जोड़ा मिलता था, वगरना तो वो सारा साल पीर साहब के लिए मुफ्ती खिदमात सर अंजाम दिया करता था और महज चाय पानी पर ही खुश हो जाया करता था। दित्तू को आज बड़ी उम्मीद थी कि पीर साहब इस खुशी के मौका पर उसकी झोली भर देंगे, मगर पीर साहब की बात सुनकर तो वो बेचारा हैरान रह गया और सोचों में गुम हो गया। दित्तू को गुमसुम पाकर पीर साहब कदरे दुरुस्त लहजे में बोले, हाँ दित्तू बता क्या चाहिए। दित्तू बेचारा हाथ जोड़कर बोला, मुर्शिद पाक, मैं तो दुआ ही लूँगा, भला पैसे आपसे लेकर क्या करने हैं। दित्तू अभी बातें कर ही रहा था कि पीर साहब ने मेहंदी लगे पुरनूर हाथ बुलंद कर दिए और बड़े खुशू व खुजू से दित्तू और उसके ख़ानदान के हालात की बेहतरी के लिए दुआएं करने लगे। चंद लम्हे दुआ मांगने के बाद पीर साहब ने हाथ चेहरे पर फेर कर दित्तू के कंधे पर एक ज़ोरदार थापड़ा मारा। साथ ही हाजरीन महफिल ने ज़ोरदार नारा लगाया और दित्तू को मुबारकबाद देने लगे कि गोया उसने दुनिया और जहां की सारी दौलतें समेट ली हों। दित्तू नाई के बाद रफ़ीक और रफ़ीका कुम्हार पीर साहब की खिदमत में आ हाजिर हुआ। फ़ीके को उम्मीद थी कि पीर साहब उसकी खिदमत की इवज़ आज कुछ ख़ास इनायात फरमाएंगे। नकद पैसों के अलावा कपड़े और कोई छोटा मोटा ढोर डंगर भी मिल जाएगा। मगर पीर साहब ने फ़ीके से भी वही सवाल दोहराया कि पैसे चाहिए कि दुआएं। वो बेचारा हक्का बक्का रह गया और आंखें फाड़े पीर साहब को देखे जा रहा था। पीर साहब के दोबारा बोलने पर फ़ीका बेचारा मुंह ढीला करके बोला, पीर साहब मैंने भी दुआ ही लेनी है। पीर साहब ने हस्बे साबका खुशू व खुजू से दुआ करवाई और फ़ीको को भी भुगता दिया। अब बारी थी अरशद उर्फ अच्छू माची की।
اچھو اپنی بیوی کے ساتھ شادی شروع ہونے سے 2 روز قبل ہی پیر صاحب کے پاس پہنچ گیا تھا۔ وہ میاں بیوی دیگر کاموں کے ساتھ آٹا گوندھنے اور تندور پر روٹی پکانے کا کام کرتے تھے۔ اس بیچارے کی بیوی پسینے سے شرابور ابھی تک تندور پر روٹیاں لگا رہی تھی۔ روٹیوں کی تھپ تھپ وہاں پر واضح سنائی دے رہی تھی۔ اچھو کو بڑی امید تھی کہ پیر صاحب ان دونوں میاں بیوی کی خدمت کے سلسلے میں کچھ خاص نوازیں گے، مگر شومی قسمت اس کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا جو اس سے پہلے اس کے 2 بیٹی بھائیوں سے ہو چکا تھا۔ پیر صاحب نے اچھو کو بھی خاص دعاؤں سے نواز دیا۔ حاضرین محفل کا اعتقاد تھا کہ آج کے بعد اچھو اور اس کے خاندان کے دن پھر جائیں گے اور قسمت کی دیوی اس پر مہربان ہو جائے گی، مگر حقیقت یہ تھی کہ اس کے چہرے پر جو امید کی کرن پھیلی ہوئی تھی وہ یکدم غائب ہو چکی تھی اور غربت و یاس کی لکیر بڑی واضح ہو چکی تھی۔ اب آخر میں اقبال عرف کالو میراسی کی باری تھی۔ وہ اپنے کمی بھائیوں کی حالت دیکھ چکا تھا، مگر ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ پیر صاحب مجھ پر خاص توجہ فرمائیں گے اور میری خدمات کے عوض اچھی بھلی رقم عنایت فرمائیں گے۔ ویسے بھی بھلا مجھے اس موقع پر اتنی دعاؤں کی کیا ضرورت ہے؟ سارا دن پیر صاحب کے پاؤں دبا کر اور لطیفوں سے محظوظ کر کے دعائیں تو لیتا ہی رہتا ہوں۔ یہی سوچ کر وہ آگے بڑھا تو پیر صاحب نے اس سے پوچھا، او ڈوم بتا، تجھے پیسے چاہیے یا دعا؟ میراسی نے برجستہ جواب دیا، پیر صاحب میں نازک مزاج بندہ، بما آل و عیال کے آپ کا خادم، آپ کے بچوں کا نوکر، میں تو بس اتنا کہوں گا کہ سائیں 50 روپے کی دعا دے دیں اور 500 روپے نقد دے دیں۔ بس مجھ عاجز پر حضور کی اتنی ذرہ نوازی کافی ہوگی۔ پیر صاحب نے کالو میراسی کی لگی ڈپٹی بات سنی تو ان کے چہرے کے تیور بدل گئے، مگر خود پر قابو پاتے ہوئے انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کر دیے اور کافی دیر تک دعا میں مشغول رہے۔ دعا کے بعد کالو کو یقین تھا کہ پیر صاحب ابھی اپنی جیب سے نواں نکور 500 روپے کا نوٹ نکال کر اس کی ہتھیلی پر رکھ دیں گے، مگر کچھ لمحے سوچنے کے بعد پیر صاحب سر کھجاتے ہوئے فرمانے لگے، او ڈوم سن ذرا، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں نے 50 کے بجائے 500 روپے کی دعا دے دی ہے۔ اب تو ایسا کر، اپنے 50 روپے کاٹ کر 450 روپے مجھے واپس کر دے۔ پیر صاحب کی بات سن کر کالو میراسی کا ایک رنگ آئے اور ایک جائے۔ حاضرین محفل نے وجد میں آ کر پیر صاحب کے نعرے لگائے اور کالو کو کاندھوں پر سوار کر لیا کہ کیا قسمت پائی ہے کہ پیر صاحب نے اتنی ڈھیر ساری دعائیں دے دیں۔ لوگ اسے کہنے لگے، تو بڑے مقدر والا ہے، ارے سوچتا کیا ہے، قبولیت کی گھڑی ہے، جلدی کر اور پیسے نکال کر پیر صاحب کے قدموں میں نچھاور کر دے۔ جذبات میں آ کر کالو نے جیب میں رکھی تھیلی باہر نکالی جو 1، 5 اور 10 روپے کے نوٹوں سے بھری ہوئی تھی۔ یہ پیسے اس نے پیر صاحب کی شادی میں آئے باراتیوں کو لطیفے، چٹکلے اور مائع دورے سنا کر اور ڈھول بجا کر بڑی محنت سے اکٹھے کیے تھے۔ کالو نے لرزتے ہاتھوں سے 450 روپے گن کر پیر صاحب کی خدمت میں حاضر کر دیے۔ پیسے دے کر پیر صاحب کے چہرے پر نور کی ایک دبیز لہر چھا گئی، جبکہ خالی تھیلی کالو کا منہ چڑھانے لگی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور وہ اندھوں کی طرح ہاتھ ٹٹولتا ہوا اس مجمع سے باہر نکلا جہاں اس کے دوسرے کمی بھائی منہ بسورے بیٹھے تھے۔ دنیا میں جہاں اچھے اور نیک لوگ بستے ہیں، وہاں روپ دھار کر 2 نمبر لوگ بھی بکثرت پائے جاتے ہیں۔ جیل ساز، دھوکے باز لوگ بزرگان اور اولیاء کرام کا روپ دھار کر سادہ لوگوں کو اپنے دام میں پھنسا لیتے ہیں اور خود مالو مال ہو جاتے ہیں۔ ان 2 نمبر پیروں کے متعلق ہی یہ مشہور ہے کہ وہ کہتے ہیں، کیا لے کے آئے ہو اور کیا دے کے جاؤ گے؟ گویا کہ ان جیل سازوں کی نظر لوگوں کی جیب پر ہی ہوتی ہے۔
لہٰذا راہ حق کے متلاشی حضرات سے گزارش ہے کہ وہ کھرے اور کھوٹے کی پہچان کریں، اصلی، نسلی اور حسبی اولیاء کرام اور بزرگان دین کی محافل میں ضرور بیٹھیں، جو دنیاوی حرص و طمع سے پاک ہوتے ہیں اور ان کا مقصود محض انسانیت کی فلاح اور قرب الہی کا حصول ہوتا ہے۔